اسلامی انقلاب گارڈ کور کی ایرو سپیس فورس کے کمانڈر نے کہا ہے کہ ایران ایک یا دو گھنٹوں میں امریکی اہداف پر کئی سو میزائل فائر کرنے کے لیے تیار ہے۔ اسلامی انقلاب گارڈ کور IRGC کے اعلیٰ کمانڈر بریگیڈیئر جنرل امیر علی حاجزادہ نے نیوز کانفرنس میں مغربی عراق میں عین الاسد ایئر بیس پر ایران کے میزائل حملے کی مکمل تفصیلات بیان کیں۔ IRGC کے کمانڈر نے کہا کہ شاہد سلیمانی آپریشن کے تناظر میں ایک اہم ترین امریکی اڈے پر میزائل حملہ ایک بڑے آپریشن کا آغاز تھا۔